9 अक्टूबर 2022 बरोज़ इतवार जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अजीम शान जलसा बेंगलोर के YMCA ग्राउंड में मुनक्कद होगा, लेकिन हालात के पेश नज़र इस मर्तबा भी जुलूस नहीं निकाला जाएगा। अदब व एहतराम के साथ लोग YMCA ग्राउंड में जमा होकर सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जलसे को कामयाब बनाएं। मरकजी मीलाद व सीरत कमेटी, सुन्नी जमीयत आल कर्नाटक व मरकजी जुलूस मोहम्मदी कमेटी ने ये अपील की है। बेंगलोर में मरकज़ अहले सुन्नत जामिया हज़रत बिलाल के सरपरस्त अलहाज ए अमीर जान की सदारत में मुशावरती इजलास मुनक्कद हुआ। इस इजलास के बाद मुख्तलिफ सुन्नी तंजीमों के नुमाइंदों ने मीडिया से खिताब किया और YMCA ग्राउंड में होने वाले अज़ीमुश्शान जलसे की तफसीलात फराहम की। पेश है जुनूबी न्यूज़ की रिपोर्ट। अल्हम्दुलिल्लाह शहर बेंगलोर में 12 रबीउल अव्वल शरीफ 1444 9 अक्टूबर 2022 को YMCA ग्राउंड में हस्बे साबिक इमसाल भी बड़ा अजीम शान पैमाने पर जश्न मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाया जा रहा है, जिसमें शहजादा हुजूर रईस मिल्लत फासिल यमन हजरत अल्लामा सैयद जामी अशरफ अशरफी अलजीलानी तशरीफ ला रहे हैं और साथ ही साथ हिंदुस्तान के एक अजीम शख्सियत मुनासिर अहले सुन्नत मुहाफिज मसलक आला हजरत मुजाहिद दौरा हजरत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद मुजाहिद हुसैन रजवी साहब और उसी के साथ हजरत अल्लामा मौलाना नासिर रजा खान साहब खतीब हजरत तवक्कुल मस्तान शाह रहमतुल्लाह अलैह और उसके साथ साथ में मोहम्मद जुल्फ़कार रजा नूरी खतीब व इमाम मरकज़ अहले सुन्नत जामिया हजरत बिलाल के खिताबात होंगे। और इस इजलास की सदारत हमदर्द कौम मिल्लत नासिर मसलक आला हजरत अलहाज ए मीर जान साहब कादी चेयरमैन मरकज़ अहले सुन्नत फरमाएंगे और इसकी क़यादत हमदर्द कौम मिल्लत जनाब सैयद मुईदुर रहमान साहब और अलहाज अफसर बैग कादरी साहब फरमाएंगे, जिसकी निजामत एजाज अहमद हुसैनी साहब फरमाएंगे और बहुत कसीर तादाद में उलमा इकराम मशाइखीन इज़ाम वहां पर आएंगे। तो मैं तमामी हजरात से गुजारिश करूंगा कि तमामी हजरात इस इजलास में अजीम शान पैमाने पर आप इस इजलास में तशरीफ लाएं और अलम कशाई यहाँ पर सूफी खलीफा शाह अब्दुल रहीम साहब और मोहम्मद उस्मान शरीफ साहब और महबूब खान साहब और बरकत हुसैन साहब ये अलम कशाई फरमाएंगे। तो हस्बे मामूल हस्बे रिवायत मरकज़ी शहर का ख़दीम जलसा YMCA ग्राउंड में इंशाअल्लाह 12 रबीउल अव्वल 9 अक्टूबर को होगा, जिसकी तफसील हज़रत ने बता दिए हैं। मैं अहम बात ये बताना चाहता हूँ कि शहर में एक माहौल उलझन में है कि जुलूस निकलेगा कि नहीं। तो इत्तफाक से जुलूस के मामले में मरकज़ी जुलूस मोहम्मदी जो शहर के चारों जानिब से YMCA ग्राउंड को आता था हर साल, इस पर बहुत सारे रोडों पर हाई कोर्ट की वजह से आर्डर हुआ है कि वहाँ पर कोई तरह का जुलूस प्रोटेस्ट वगैरह नहीं जाए। और ऐसे माहौल में हाई कोर्ट का आर्डर है, तो हाई कोर्ट का आर्डर को अगर गौर करें तो उस तकरीबन 25 से 30 इलाके पर हाई कोर्ट की पाबंदी है, लेकिन जिस तरह YMCA ग्राउंड को जो जुलूस आता है उसके खुसूसी 7-8 इलाके हैं। जैसे अहम नरुपतंगा रोड में ही हमारा जलसा है और जुलूस है, वहाँ पर पाबंदी है, हटसन सर्कल पर पाबंदी है और KR सर्कल पर पाबंदी है, और ऐसे कई इलाके हैं जिससे हमारे जुलूस से रिलेटेड इलाका है। इस वजह से हमने माहौल और हालात को नज़ाकत को देखते हुए YMCA ग्राउंड को जो जुलूस आने वाला था उनसे हमने बार बार अपील की है कि भाई आज इस मरतबा जो है क़ानून को हाथ में ना लें, कोर्ट के आर्डर को फॉलो करते हुए सीधे सीधे ग्राउंड में जलसा का पहुँचाएँ। क्या
اس میں احتیاط برتیں کیونکہ حالات ماحول بھی اچھا نہیں. ابھی حال ہی میں رام نگر کا بھی معاملہ ہوا تھا کہ ماحول اچھا نہیں. ہماری ذرا سی نادانی, ہماری ذرا سی پریشانی جو ہے آئندہ جا کر جو ہے ہماری قوم کو اس کی تکلیف نہ پہنچے. اس وجہ سے ہم نے احتیاطاً یہ تدبیر سوچی ہے. انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ لوگ اس پر عمل کریں گے. جو لوگ بھی جو مرکزی جلسے میں پہلے سے آ رہے ہیں, جلوس محمدی کمیٹی کے یا مرکزی میلاد و سیرت کمیٹی کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے, امید ہے اسی طرح YMCA میں سب لوگ جمع ہو جائیں گے انشاءاللہ. بس میں اتنا عرض کرنا چاہوں گا کہ مرضی مولا کووڈ کی وجہ سے 2-3 برس سے روایتی طریقے پر شان و شوکت کے ساتھ عظیم الشان پیمانے پر جلوس و جلسے کا اہتمام نہ کر سکے اور عاشقان رسول کا امنٹا و سیلاب جم غفیر بھی جمع نہیں ہو سکا. اللہ کا فضل و کرم ہے کہ بیماریوں میں سدھار آیا ہے, لیکن ریاست کے کچھ تنازعات اور کچھ پیچیدہ و کشیدہ حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے حکومت کے محکموں کی جانب سے کچھ پابندیاں جلوس اور جلسوں کے اوپر عائد کی گئی ہیں. مثلا کئی شاہراہوں پر جلوس کے جانے کی ممانعت کی گئی ہے, جس کو ہمیں اتحاد کے خاطر, امن و سلامتی کے خاطر قبول کرنا اور ریاست کے امن پسند شہری اور کمیٹیاں ہونے کے ناطے قبول کرنا ضروری ہے. اسی کے پیش نظر ہم جلوس کو ترتیب دیں گے قافلوں کی شکل میں, جھنڈیاں لے کر چند لوگوں کی شکل میں جلسہ گاہ پہنچیں گے. اس کی اطلاع مساجد کے ذمہ داروں کے ائمہ اکرام کے ذریعے, اخبارات کے ذریعے, پرنٹ اور سوشل میڈیا کے ذریعے ہم عام کریں گے. اور پوری ریاست کرناٹک کے جہاں جہاں بھی اضلاع میں جلوس و جلسوں کا انتظام ہے, ان تمام سے ہماری مخلصانہ یہی گزارش ہے کہ ان باتوں کو ملحوظ رکھیں اور اس پر پابندی کے ساتھ عمل کریں. ہر سال کی طرح امسال بھی جلوس محمدی کمیٹی کی طرف سے عالی شان پیمانے پر جلسے کا انعقاد کیا جا رہا ہے. چند پابندیوں کی وجہ سے چند مقامات پر ضروری احتیاطی تدابیر کیے جا رہے ہیں جو آنے والے دنوں میں خیر والی ثابت ہوں گی. کئی بار ہم نے دیکھا ہے کہ لمحوں نے جو خطا کی تھی صدیوں نے اس کی سزا پائی تھی. تو اس لیے ہم کوئی بھی لمحہ ایسا نہیں کرنا چاہتے, ایسی کوئی سزا ہم سے سرگرد نہ ہو جائے کہ صدیوں تک ہمیں اس کی سزا جھیلنی پڑے. بہرکیف یہ دن عید کا دن ہے, خوشیاں منائیے, اپنے کاروبار بند رکھیے, اچھے پکوان پکائیے, دوستوں کو بلائیے اور تمام مذہب کے تمام دوستوں کو تحفے تحائف دیجیے, مٹھائیاں کھلائیے اور اس دن کی خوشی کا ان سے بھی اظہار کیجیے. یہ میں تمام سے میرا اظہار ہے. تو یہ اچھا موقع ہے کہ دنیا کے سامنے اور بالخصوص ابھی جو ہندوستان کے حالات جس طرح کے ہیں کہ اسلام کو, مسلمانوں کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, تو یہ ہمارے پاس اچھا موقع ہے کہ اس 12 ربیع الاول شریف کے موقع پر ہم اپنے ملک کو ایک اپنے نبی کی بتائی ہوئی باتوں کو بتائیں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 1450 سال پہلے حالات کس طرح سے بگڑے ہوئے تھے اور ہمارے نبی نے حالات کو کس طرح سے سدھارا ہے. یتیموں پر کس طرح سے رحم کرنا چاہیے, مسکینوں پر کس طرح سے رحم کرنا چاہیے, ننگوں کو کپڑا پہنانا چاہیے, بھوکوں کو کھانا کھلانا چاہیے. یہ سب سے پہلے اگر اس زمین کے اوپر اگر سب سے اچھی تعلیم دی ہے تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے. تو یہ ان کا آمد کا دن ہے, یہ بڑا ہی مبارک دن ہے. اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِّنَ أَلْفِ شَهْرٍ, یعنی شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر رات ہے. تو جس رات میں قرآن پاک نازل ہوتا ہے وہ 1000 مہینوں سے بہتر ہوتی ہے. جس صبح میں جس نبی پر وہ قرآن نازل ہوا, وہ صاحب قرآن جس صبح میں تشریف لائے, وہ صبح کتنی اچھی ہوگی, کتنی پیاری ہوگی. تو اس صبح میں تمامی حضرات سے گزارش کروں گا کہ آپ صبح میں قصیدہ شریف پڑھیں, صبح میں اٹھیں, اپنے نبی کی آمد کے صدقے سے دعا کریں